बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चलन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइन। सिंध में तूफानी बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ अजला आफतज़दा करार। शिकारपुर में भी मकान की छत गिरने से माँ और 5 बच्चे जाँ बहक। मूसलाधार बारिश के बाद सड़कें, बाजार, गलियां पानी में डूब गईं। सैकड़ों कच्चे मकानात, सड़कें तबाहाली का शिकार। सिंध में मानसून बारिशों से तबाही का सिलसिला जारी। खैरपुर के इलाके अहमदपुर में भी सैलाब मुतासरीन पर मस्जिद की छत गिरने से 10 अफराद जाँ बहक, 100 से ज्यादा जख्मी हुए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मुतासरीन ने मस्जिद में पनाह ली हुई थी। मूसलाधार बारिश के बायस छत गिरी। लाड़काना में बारिश से बेघर होने वाले खानदान का किस्मत ने आरजी कैंप में भी साथ ना दिया। रेलवे स्टेशन के लोको शेड पर पनाह गिरों पर छत गिर गई। मलबे तले दबकर खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी हो गए। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में सैलाब से सूरत हाल अबतर। पाक फौज भी इमदादी सरगर्मियों में, इंतजामिया के शाना बशाना। बलूचिस्तान में बारिश और सैलाब से जाँ बहक अफराद की तादाद 225 हो गई। हजारों मुतासरीन के लिए खुले आसमान तले अपने रोज़ो शब गुजारने पर मजबूर। पाक फौज के दस्ते सैलाबी रेलों में फंसे, लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने में मसरूफ। खानेवाल के गुंजानाबाद इलाके चौक संगावाला में नाश्ता पॉइंट पर सिलेंडर धमाका, 2 अफराद झुलस गए। सिलेंडर धमाके के बाद आग भड़क उठी। शहरियों ने भागकर जान बचाई। कामोकी में डकैतों की वारदातों का ना थमने वाला सिलसिला जारी। डाकों की जीटी रोड पर पंक्चर लगवाने के लिए रुकने वाले कार सवारों के साथ डकैती की वारदात। मुजाहमत पर डाकुओं ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। दोनों कार सवार 9 साला मुलाजिम शदीद जख्मी। डाकू कार सवार अफराद से 2.5 लाख रुपए नकदी छीन कर फरार। लिया में पुलिस की मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। 5 मनशियात फरोश गिरफ्तार। 1390 ग्राम चरस, 20 लीटर शराब बरामद। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तहकीकात का आगाज। पत्तोकी में पुलिस बच्चों से ज्यादती के वाकयात रोकने में नाकाम। इलाके में बच्चियों को हरासा करने और जिनसी ज्यादतियों का सिलसिला जारी। शम्स टाउन में दरिंदा सिफ्त औबाश की स्कूल जाते हुए 8 साला मासूम बच्ची से ज्यादती की कोशिश। इलाका मकीनों के पहुंचने पर मुलजिम बच्ची को बरहना हालत में छोड़कर फरार। वालिद की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज। कबीरवाला में कब्जा माफिया ने गरीब खातून से घर की छत छीन ली। मुल्हिका तारिकाबाद की रिहायशी खातून आबदा बीबी के मकान पर उसके देवर ने कब्जा कर लिया। खातून का बच्चों के हमरा एहतजाज, आला हुकाम से मकान वापस दिलाने का मुतालबा। जहानिया के नवाही अड्डा परवेज वाला पर बिजली के बिलों में इजाफी टैक्स और जायद बिलिंग के खिलाफ अहले इलाका का एहतजाज। मुजाहरीन ने लोधरा खानेवाल रोड ब्लॉक कर दिया। गुजरावाला में भी बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस के खिलाफ शहरियों का एहतजाज। सड़क बंद होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर, मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। मुजाहरीन का बिजली के बिलों में इजाफी टैक्स और जायद बिलिंग के फैसले को वापस लेने का मुतालबा। कसूर में रिपोर्टर को अवाम की आवाज़ उठाने की कोशिश महंगी पड़ गई। बिजली बिलों में इजाफी टैक्स और ओवर बिलिंग के खिलाफ खवातीन का लेस्को वापडा के खिलाफ मुश्तल होकर एहतजाज। रिपोर्टिंग के लिए आए निजी टीवी के रिपोर्टर पर खवातीन ने हल्ला बोल दिया। मोबाइल छीन कर तशद्दुद की कोशिश। वापडा मुलाजमीन मुश्तल खवातीन को दफातर से छोड़कर गायब हो गए। और लाहौर और रावलपिंडी के बाद गुजरात भी मोटरसाइकिलों पर वन व्हीलिंग और रेस लगाने वालों का गढ़ बन गया। वन व्हीलर्स सरेआम शहर की सड़कों पर जत्थों की सूरत में मौत का खेल खेलते नजर आते हैं। पुलिस और ट्रैफिक वार्डन्स की जानिब से वन व्हीलिंग और रेस लगाने वालों को खुली छूट है। नोटिस कौन करेगा, शहरियों का सवाल। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरों की तफसील। सिंध में तूफानी बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ अजला को आफतज़दा करार दे दिया गया। खैरपुर में सैलाब मुतासरीन पर मस्जिद की छत गिरने से 10 अफराद जाँ बहक और 100 से ज़ायद जख्मी हुए। तबाहकुन बारिशों ने सिंध में तबाही की नई दास्तान रकम कर दी है।
بارشوں اور سیلاب کے باعث مختلف حادثات میں اموات کی تعداد 130 سے زائد ہو گئی ہے۔ خیرپور کے علاقے احمد پور کے قریب واقع پنہار گوٹھ میں مسجد کی چھت گرنے سے 10 بے گھر سیلاب متاثرین جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ عورتیں اور بچوں سمیت 100 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ کاموں کی تھانہ سٹی کا علاقہ چوروں، ڈاکوؤں اور قاتلوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ چوریوں اور ڈکیتیوں کی وارداتوں کا نہ تھمنے والا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ رات کاموں کی جی ٹی روڈ پر پنکچر لگوانے کے لیے رکنے والے کار سوار کے ساتھ ڈکیتی کی واردات مزاحمت پر ڈاکوؤں نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے نتیجے میں دونوں کار سوار اور پنکچر کی دکان پر موجود 9 سالہ ملازم علی رضا شدید زخمی ہو گئے۔ پتوکی میں پولیس معصوم بچوں سے زیادتی کے واقعات پر کنٹرول کرنے میں بری طرح ناکام ہو گئی ہے۔ بچیوں کو ہراساں کرنے اور جنسی زیادتیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پتوکی شمس ٹاؤن میں درندہ صفت اوباش کی 8 سالہ معصوم بچی سے زیادتی کی کوشش۔ اسکول سے گھر جاتے ہوئے ملزم بچی کو زبردستی زیر تعمیر گھر میں لے گیا۔ ملزم نے بچی پر شدید تشدد کیا اور جان سے مار دینے کی دھمکی دیتا رہا۔ بچی کا شور سن کر علاقہ مکین موقع پر جمع ہوئے تو ملزم بچی کو برہنہ حالت میں چھوڑ کر فرار ہونے میں کامیاب ہوا۔ کبیروالا میں قبضہ مافیا سرگرم، غریب خاتون سے اس کے گھر کی چھت ہی چھین لی۔ تھانہ سٹی کی حدود میں محلہ طارق آباد کی رہائشی خاتون عابدہ بی بی کے مکان پر اس کے دیور نے زبردستی قبضہ کر لیا۔ خاتون کا اپنے بچوں کے ہمراہ احتجاج، اعلیٰ حکام سے مکان واپس دلانے کا مطالبہ۔ نواحی علاقے محلہ طارق آباد کی رہائشی خاتون 3 بچوں کی ماں سے اس کے دیور گلشن نے زبردستی مکان پر قبضہ کر لیا۔ عابدہ بی بی نے میڈیا کو بتایا کہ وہ اپنے خاوند کو سعودی عرب بھیجنے کے لیے ایئرپورٹ پر ملتان گئی تھی۔ واپس گھر آئی تو اس کے دیور گلشن نے اس کے مکان پر قبضہ کر لیا تھا اور جمع پونجی نقدی زیورات بھی چرا لیے۔ جہانیہ کے نواحی اڈہ پرویز والا پر بجلی کے بلوں میں اضافی ٹیکس اور زائد بلنگ کے خلاف اہل علاقہ کا احتجاج۔ مظاہرین نے لودھرا خانیوال روڈ تمبو کناتے لگا کر بند کر دیے۔ سڑک بند ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر، مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ بجلی کے بلوں میں لگایا گیا اضافی ٹیکس اور زائد بلنگ کو واپس لیا جائے، مظاہرین نے مطالبہ کر دیا۔ برے والا میں 5 روزہ پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ تحصیل اسپتال میں اسسٹنٹ کمشنر عبدالباسط اور ڈی ڈی ایچ او ڈاکٹر محمد علی نے بچوں کو قطرے پلا کر کیا۔ برے والا میں 5 روزہ پولیو مہم کا آغاز ہوا۔ تحصیل اسپتال میں اسسٹنٹ کمشنر عبدالباسط اور ڈی ڈی ایچ او ڈاکٹر محمد علی نے بچوں کو قطرے پلا کر تحصیل بھر میں 2,11,000 بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے اور 841 ٹیمیں بھی تشکیل دی گئی ہیں جو گھر گھر جا کر پولیو کے قطرے پلائیں گی۔ کمالیہ میں اسسٹنٹ کمشنر چودھری غلام مصطفیٰ جٹ کا رات کو دریائے راوی کے کنارے لگائے گئے فلڈ ریلیف کیمپوں کا معائنہ۔ تحصیلدار غلام عباس کاظمی سمیت دیگر ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیک سنگھ زاہد سہیل کی ہدایت پر گزشتہ رات اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی غلام مصطفیٰ جٹ نے رات کے وقت دریائے راوی کے کنارے سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا اور فلڈ ریلیف کیمپ کا معائنہ کیا۔ سانگلہ ہل میں بجلی کے بلوں میں ٹیکس کی بھرمار پر عوام کا صبر جواب دے گیا۔ بجلی کے بلوں میں ظالمانہ ٹیکسز کے خلاف تحریک لبیک کے کارکنوں نے ریلی نکالی اور شدید احتجاج کیا۔ بجلی کے بلوں کے بھاری ٹیکسوں کے خلاف تحریک لبیک کے کارکن باہر آئے۔ عوام میں شدید غم و غصے کا بھی اظہار دیکھا گیا اور عوام نے سڑکوں پر نکل کر حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ پنجاب بھر کی طرح بہاڑی میں بھی ڈینگی ہفتہ وار آگاہی مہم کے حوالے سے سیمینار اور آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور محکمہ ہیلتھ کی طرف سے ریسورس سینٹر بھی منعقد کیا گیا۔ پنجاب بھر کی طرح بہاڑی میں بھی 27 اگست سے 22 اگست تک ہفتہ ڈینگی آگاہی مہم کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ اس سلسلہ میں ڈی ایچ کیو اسپتال کے ریسورس سینٹر میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور محکمہ صحت نے سیمینارز کا انعقاد کیا۔ کنڈکوٹ میں انڈس ہائی وے پر بارش سے متاثرین کا ضلع انتظامیہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دے دیا۔ مظاہرین نے ٹائر نظر آتش کر کے شدید نعرے بازی کی اور دھرنے سے ٹریفک کو جام کیا۔ کنڈکوٹ انڈس ہائی وے پر وارڈ نمبر 15 کے متاثرین کا ڈپٹی کمشنر منور علی مچھیانی، ٹی ایم او مقصود جتوئی اور پبلک ہیلتھ انتظامیہ کی لاپرواہی کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے انڈس ہائی وے کے مقام پر دھرنا دے دیا، ٹائر نظر آتش کر دیے۔ اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں اور اپڈیٹ جاننے کے لیے چینل نیوز کو دیکھتے رہیے۔